अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे स्पेन इलीगल इमिग्रेंट्स के लिए दो नए कवानीन आ रहे हैं और बहुत अच्छी खबरें हैं, इसको शेयर करूंगा। उसके बाद लेबर पार्टी इंग्लैंड में नया प्लान लेके आना चाहती है जिसको यूरोपीय यूनियन के खास कवानीन के साथ जोड़ना चाहती है। इस पे बात करेंगे। स्पेन हुकूमत नया 1000 यूरो मदद का ऐलान किया गया, ये कौन ले सकेंगे इस पे बात करेंगे। और अपना घर बगैर एडवांस के देने के लिए एक और बैंक को शामिल कर लिया गया है, काफी बड़ी और अहम बैंक है, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों सबसे पहले तो बताना चलूं कि आज लिंक कौन से मिलेंगे आपको। लिंक जो है वो लेबर पार्टी इंग्लैंड का जो प्लान है इसका लिंक मिल जाएगा। स्पेन हुकूमत नया 1000 यूरो का जो प्लान है इसका लिंक मिल जाएगा। बगैर एडवांस के जो घर आप खरीद सकते हैं और एक नई बैंक ने ऑफर शुरू की है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीनों लिंक आप खुद भी रीड कर सकेंगे। तो दोस्तों वीडियो की डिटेल की तरफ जाने से पहले आपको बताता चलूं कि डिस्क्रिप्शन में वो वीडियोस के लिंक मौजूद हैं जो बहुत ज्यादा आप जिनके बारे में जानना चाहते हैं, वो वीडियो देखना चाहते हैं, तो वहां पे जाके आप उनको क्लिक कर सकते हैं और उन वीडियोस को जो है वो डायरेक्टली वॉच कर सकते हैं। तो आज जो मैं आप लोगों के साथ सबसे पहले बहुत अच्छी एक न्यूज है वो शेयर करूंगा। ये न्यूज जो है इसकी ऑथेंटिकेशन अनकरीब इंशाल्लाह ताला सामने आ जाएगी। जैसे अभी रिसेंटली कुछ नई अपडेट्स आने के बाद तमाम चीजें जो है वाज़ेह होती हुई नजर आ रही हैं। तो ये जो दो नई तब्दीलियां होने जा रही हैं इमिग्रेशन के प्रोसेस में, ये काफी अहमियत की हामिल है। और इन तब्दीलियों के बाद जो यहाँ पे स्पेन में इलीगल इमिग्रेंट रह रहे हैं उनकी जिंदगियां बहुत ज्यादा आसान हो जाएंगी। अब थोड़ा सा मैं आपको इसका डिटेल बताता हूँ ताकि आपको सही तौर पे समझ आए। आपको मालूम है कि अरागो फार्मासियोन जो है उसकी अनाउंसमेंट की गई, उसके बाद उस कानून को लाया गया। उस कानून में कुछ ऐसी खराबियां थी जिससे खास तौर पे इलीगल इमिग्रेंट जो है वो बिल्कुल फायदा नहीं उठा सके। खास तौर पे जो सबसे बड़ी कमी है उसमें उसमें यह है कि जैसे आप कोर्स शुरू करते हैं तो आपने कोर्स करना है, साथ काम नहीं कर सकते। कोर्स करने के बाद फिर आपने कॉन्ट्रैक्ट ढूंढना है और इतने तमाम अरसे में आपको काम की परमिशन नहीं होती और आप ये तमाम प्रोसेस में प्रॉब्लम में रहते हैं। तो इसका हल जो है हुकूमत करने जा रही है। मतलब हल ये करने जा रही है कि जब आप कोर्स शुरू करेंगे, जब आप अरागो फार्मासियोन की फाइल को इनपुट कर देंगे और उसके बाद आपको पहली रेजिडेंसी मिल जाएगी जिसको हम व्हाइट रेजिडेंसी पहले कहते थे, उस पे सिर्फ आप पढ़ सकते थे, लेकिन अब आपको काम की परमिशन भी साथ मिल जाएगी। काम की परमिशन आपको फुल टाइम की नहीं मिलेगी। थोड़ा सा मैं आपको मजीद इसके बारे में बता देता हूँ। बाई लॉ यहाँ पे स्पेन में 18 साल की उम्र से आप काम शुरू कर सकते हैं। 18 साल से कम उम्र के जो लोग हैं वो काम शुरू नहीं कर सकते। मैं ये एग्जांपल देने के लिए आपको समझा रहा हूँ। लेकिन अगर आप स्टूडेंट हैं और आपके लिए जरूरी है उस कोर्स के लिए प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस लेना, तो फिर 16 साल से आप काम शुरू कर सकते हैं, लेकिन फुल टाइम नहीं, 4 घंटे, 6 घंटे, 2 घंटे, इस तरह की आदतें के साथ। तो सेम यही रूल अब इम्प्लीमेंट होने जा रहा है अरागो फार्मासियन वालों के लिए। जब आपको पहले साल का जो कार्ड है जिसपे आप पहले सिर्फ स्टडी कर सकते थे, अब उस पे कुछ घंटे आप काम भी कर सकेंगे। वो 4 भी हो सकते हैं, 2 भी हो सकते हैं, 6 भी हो सकते हैं, लेकिन 8 नहीं होंगे। खुरनादा कंप्लीटा नहीं होगा। वो खुरनादा जो है वो मीडिया होगा, यानी कि पार्ट होगा जिसको आपने करना है। ये अपडेट है जिसपे अब हुकूमत काम कर रही है और आने करीब इसमें आपको अरागो फार्मासियोन में ये तब्दीली होती हुई नजर आएगी। क्योंकि ये जो बड़ी बड़ी लॉयर्स की एक्सतराखीरिया के लॉयर्स की ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने इसकी अपडेट्स जो है वो देना शुरू कर दी हैं। तो ये कानून जो है ये अनकरीब इम्प्लीमेंट होगा। उसके बाद अरागो सोशल के लिए भी एक बड़ी अपडेट है। अरागो सोशल आपको पता है कि 3 साल के बाद जो है आपको परमिशन मिलती है कि आप कॉन्ट्रैक्ट लें, उसका सबमिट करवाएं, फिर आपके पेपर पास होंगे और फिर आप लीगली काम कर सकेंगे। अरागो फार्मासियोन में बड़ी तब्दीलियों में से ये तब्दीली की जा रही है कि 3 साल की बजाय अब 2 साल पे फोकस किया जाएगा। बल्कि 2 साल से पहले भी अगर आपको कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है, कोई कह देता है कि आप कॉन्ट्रैक्ट में आपको देता हूँ और आप काम जो है वो मेरे साथ करें, जो रिक्वायरमेंट है मेन लीगल होने की, तो वो अगर मिल जाता है तो 2 साल से पहले भी आप स्पेन में लीगल हो सकेंगे।
یہ ایک بڑی اپڈیٹ ہے، بڑی فیسلٹی ملے گی ریگو سوسیال والوں کو، اور اگر یہ لانچ ہو جاتی ہے تو پھر اسی طرح سمجھے جس طرح امیگریشن اوپن ہو چکی ہے، کیونکہ اگر 2 سال سے بھی کم پترونا منتوں پہ آپ کو ریگو سوسیال ملنے لگ گئی تو اٹس مین کہ یہ ایک طرح کی بہت آسانی ہے، اور امیگریشن سے بھی زیادہ بہتر مواقع آپ کو ملیں گے، کیونکہ امیگریشن ایک خاص موقع کے لیے، ایک خاص ٹائم پیریڈ کے لیے اوپن ہوتی ہے، لیکن ریگو سوسیال ہمیشہ کے لیے اوپن رہے گی، اور جو بندہ اس کے لیے ایلیجیبل ہوتا جائے گا وہ یہ لیتا جائے گا ریگو سوسیال۔ تو یہ 2 اپڈیٹس ہیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ یہ 2 اپڈیٹس وہ ہیں جو امیگریشن کے قوانین میں تبدیلیاں کافی عرصے سے ہم سن رہے ہیں کہ وہ آسانیاں پیدا کی جائیں گی انلیگل امیگرینٹس کے لیے، یہاں پہ لیگل ہونے کے لیے، اور اس پہ کام جاری ہے۔ وہ یہ تبدیلیاں ہیں جن پہ کام جاری ہے، لیکن یہ ابھی تک 2 ہیں جو واضح ہوئی ہیں۔ اس کے علاوہ مزید تبدیلیاں جو ہیں وہ بھی آنے والے وقت میں امیگرینٹس کے لیے ہو سکتی ہیں، اور اس میں یہ ضروری نہیں ہے کہ صرف انلیگل امیگرینٹس کے لیے ہوں گی، بلکہ وہ جو لیگل یہاں پہ امیگرینٹس ہیں ان کے لیے بھی یہ بڑی تبدیلیاں ثابت ہوں گی۔ تو یہ 2 تبدیلیاں جو ہیں یہ کافی زیادہ آپ کی زندگیاں آسان کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالی کافی زیادہ موزوں ثابت ہوں گی۔ لیبر پارٹی پہ بات کرتے ہیں۔ لیبر پارٹی جو انگلینڈ میں ہے، اس نے ایک نیا پلان جو ہے وہ بنایا ہے، جو کہ آپ کو معلوم ہے کہ سارے لوگ اب یہی نظر لیبر پارٹی پہ لگائے ہوئے ہیں کہ وہ جیسے حکومت سنبھالتے ہیں UK کی تو وہ واپس یورپی یونین کی طرف آنے کی بات چیت شروع کریں گے، لیکن ایسا بہت زیادہ آسانی کے ساتھ ممکن نہیں ہے، کیونکہ اگر آج کی ڈیٹ میں بھی UK دوبارہ آنے کا سوچتا ہے سیریس ہو کے، جو کہ ابھی تک ان کی طرف سے کوئی بھی پازیٹیو آنسر نہیں آیا، تو پھر بھی کافی سال لگ جائیں گے واپس ری جوائن کرتے ہوئے یورپی یونین کو۔ تو اس پہ صادق خان جو کہ لندن کے میئر ہیں، اور 30 مرتبہ انہوں نے ریکارڈ بنایا ہے، 30 مرتبہ وہ میئر سلیکٹ ہو چکے ہیں، اور وہ لیبر پارٹی کے ہیں، تو ان کی طرف سے جو تجویز پہلے بھی دی گئی تھی اس تجویز پہ ہو سکتا ہے کہ عمل کیا جائے، اور وہ کافی زیادہ سیریس ہیں اس تجویز پہ۔ وہ تجویز یہ ہے کہ UK کی جو نوجوان ہیں ان کا خاص طور پہ معاہدہ کیا جائے یورپی یونین کے ساتھ کہ وہ آزادانہ طور پہ کم سے کم 2 سال کے لیے یورپی یونین میں جا سکتے ہیں، اسٹڈی کر سکتے ہیں، رہ سکتے ہیں، ورک ایکسپیرینس حاصل کر سکتے ہیں، اور وہاں پہ سوچ سکتے ہیں کہ وہ وہاں پہ جاب کریں گے، آگے کیا کریں گے، وہاں پہ اگر رہنا چاہتے ہیں تو اپنا تمام سیٹ اپ دیکھ سکتے ہیں۔ اگر یہ قانون UK اور یورپی یونین کے درمیان پاس ہو جاتا ہے تو پھر یورپی یونین کے باشندے بھی سیم اسی قانون کے تحت UK میں جا کے سیٹل ہو سکیں گے۔ یہ ایک بڑی اپرچونٹی ہوگی خاص طور پہ ینگ پاپولیشن کے لیے۔ تو اس پہ بھی کافی زیادہ جو ہے وہ کام ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ جیسے لیبر پارٹی حکومت سنبھالتی ہے تو اس پہ بھی جو ہے وہ قانون سازی کر دی جائے۔ اسپین حکومت ایک نیا پلان، اسپین کی حکومت نے نیا پلان جو ہے مدد کا ایک اناؤنس کیا ہے، جس کی آن قریب آپ کو مدد ملنا شروع ہو جائے گی۔ یہ ٹیکنالوجی کی جو منسٹری ہے، ایجوکیشن منسٹری، انہوں نے اس کی مدد کی اناؤنسمنٹ کی ہے۔ یہ مدد 1000 یورو سے لے کے 3000 یورو تک ہو سکتی ہے۔ اس میں آپ کو لیپ ٹاپ اور ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ جو اکوپمنٹ ہے اس کے لیے مدد دی جائے گی۔ وہ اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ انڈیویجولی سوچیں کچھ کمائی کرنے کی آن لائن، کیونکہ ہر چیز آن لائن ہونے جا رہی ہے، تو آن لائن آپ کی پریزنس ہوگی تو آپ اچھا ارن کر سکیں گے۔ تو یہی وجہ ہے کہ حکومت نے بھی اس طرف توجہ دینا شروع کر دی ہے، اور یہ مدد کی مد میں آپ کو اماؤنٹ ملے گی۔ آپ اگر یہ لینا چاہتے ہیں تو یہ جون میں شروع ہونے جا رہی ہے۔ اس کا لنک آپ کو نیچے میں ڈسکرپشن میں لنک نمبر 2 دے رہا ہوں، اور یہ لنک انگلش میں ہے جو آپ کے لیے انڈرسٹینڈ کرنا زیادہ آسان رہے گا۔ تو دوستو آخر میں بات کرتے ہیں کہ بہت اور اچھی نیوز کی، وہ ہے اپنا گھر بغیر ایڈوانس خریدنے کی نیوز۔ اور اس میں ایک اور بینک جو ہے جہاں پہ ہمارے بے شمار لوگوں کے اکاؤنٹس ہیں جو پہلے شامل نہیں تھی اس لسٹ میں، جو بینکیں بغیر ایڈوانس کے گھر لے کے دے رہی ہیں، تو اب یہ بینک بھی اس میں شامل ہو چکی ہے، اور بینک کا نام ہے BBVA۔ BBVA بینک نے بھی اناؤنس کر دیا ہے وہ بھی اب بغیر ایڈوانس کے جو حکومت کی اسکیم ہے اس کے ذریعے آپ کو گھر دیں گی۔ لیکن آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ قانون جو ہے وہ ICO یعنی کہ جو انسٹیٹیوٹو کریڈیٹو آفیسیال جو گورنمنٹ نے بنایا ہے اس کے ذریعے آپ کو یہ قرضہ دیا جائے گا۔ اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ جو بینک کا آپ کا خستور ہوتا ہے جو آپ کے اکاؤنٹ کو ہینڈل کر رہا ہوتا ہے اس سے آپ جا کے تمام چیزیں ڈسکس کریں، لیکن یہ ضروری ہے کہ وہ لسٹ جو بینکیں جو ہیں اس وقت ICO کے ساتھ کام کر رہی ہیں
انہی بینکس میں جائیں، اس کے علاوہ جو بینکس ہوں گی وہ آپ کو بالکل بھی اس میں تعاون نہیں کریں گی۔ تو بڑی بڑی جو بینکس ہیں وہ اب شامل ہو چکی ہیں، آپ اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اپنے خود سے معلومات لے سکتے ہیں۔ یہ جو لنک میں نیچے دے رہا ہوں بی بی وی کا، یہ بھی تازہ اپڈیٹ ہے، ہو سکتا ہے اس قانون کو امپلیمنٹ ہوتے تھوڑا سا ٹائم لگے، لیکن یہ بی بی وی نے اناؤنس کر دیا ہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔